السلام علیکم ورحمت اللہ، میں محمد مصلح الدین اور آپ دیکھ رہے ہیں ریحان چینل۔ اس چینل کو ضرور سبسکرائب کر لے۔ آج میں بات کروں گا فوقانیہ مولوی ایڈمٹ کارڈ آن لائن آپ کیسے دیکھیں، اپنا ایڈمٹ کارڈ آن لائن آپ کیسے دیکھیں، اس پہ آج بات کروں گا۔ تو آپ کو یہ بتا دوں کہ فوقانیہ اگزام 2021 11 جنوری سے، چلتے ہیں ویڈیو شروع کرتے ہیں۔ آپ سب سے پہلے کروم براؤزر میں چلے جائیں گے اور جاننے کے بعد یہاں پر لکھنا ہے bsmeb.org اور سرچ کر دیجئے اور آپ کے سامنے ایسا کھل کر آ جائے گا۔ دیکھ رہے ہیں یہاں پر لکھا ہوا ہے فوقانیہ ایڈمٹ کارڈ، مولوی ایڈمٹ کارڈ۔ جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں، آپ کو اگر فوقانیہ کا ایڈمٹ کارڈ نکلنا ہے، دیکھنا ہے، تو یہاں پر فوقانیہ ہے، اور پھر مولوی کا اگر دیکھنا ہے تو مولوی۔ آپ دیکھ رہے ہیں یہاں پر فوقانیہ، پہلے ہم فوقانیہ، تو فوقانیہ ایڈمٹ کارڈ آپ کیسے دیکھیں۔ اس میں آپ کو کینڈیڈیٹ ریفرنس نمبر، آپ جو فارم بھرے اس پہ ریفرنس نمبر ہوگا، تو ریفرنس نمبر یہاں پر ڈالتے ہیں، جیسے کہ ہم ڈالتے ہیں، ٹھیک ہے، تو ریفرنس نمبر ڈال دیے ہم اور دیکھتے ہیں کسی کا ایڈمٹ کارڈ۔ آپ جیسا کہ دیکھ سکتے ہیں عبید الرحمٰن، تو یہاں پر دکھائی دے رہا ہے، ٹھیک ہے۔ تو آپ اس طرح کر کے اپنا فوقانیہ کے ایڈمٹ کارڈ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ چلتے ہیں مولوی میں، تو مولوی کا بھی اسی طرح دکھا جائے گا۔ مولوی پہ ہم گئے اور یہاں پر ریفرنس نمبر آپ کو ڈال دینا ہے، جو بھی ریفرنس نمبر ہو، ٹھیک ہے، تو ریفرنس نمبر ڈال دیجئے اور دیکھ رہے ہیں کھل گیا، 2021 کا ہے، ٹھیک ہے، آپ اس کو ڈاؤن لوڈنگ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اگر آپ کو سمجھ میں نہ آئے تو ضرور آپ مجھ سے سمپرک کریں۔ خدا حافظ۔